الفاظ جلی میں یہ سرے دار رقم ہے، الفاظ جلی میں یہ سرے دار رقم ہے، میسم کی زباں مدحت حیدر میں قلم ہے، میسم کی زباں مدحت حیدر میں قلم ہے، الفاظ جلی میں یہ سرے دار رقم ہے، میسم کی زباں مدحت حیدر میں قلم ہے، یہ تیرا ہی دل تیرا جگر تیرا ہی دم ہے، یہ تیرا ہی دل تیرا جگر تیرا ہی دم ہے، تو تشنا دہن ہو کے بھی سقائے حرم ہے، یہ تیرا ہی دل تیرا جگر تیرا ہی دم ہے، تو تشنا دہن ہو کے بھی سقائے حرم ہے، تو تشنا دہن ہو کے بھی سقائے حرم ہے، ہر سو بطور خاص مطلب ہر سو اگر امڈا ہوا سیلاب ستم ہے، ہر سو اگر امڈا ہوا سیلاب ستم ہے، غازی تیرے بازوؤں کے پھیلاؤ سے کم ہے، ہر سو اگر امڈا ہوا سیلاب ستم ہے، غازی تیرے بازوؤں کے پھیلاؤ سے کم ہے، غازی تیرے بازوؤں کے پھیلاؤ سے کم ہے، غازی تیرے بازوؤں کے پھیلاؤ سے کم ہے، شعر حاضر کر رہا ہوں، جو بات کے امکان کے برعکس نظر آئے، جو بات کے امکان کے برعکس نظر آئے، وہ بات بھی ممکن ہے اگر تیرا کرم ہے، وہ بات بھی ممکن ہے اگر تیرا کرم ہے، وہ بات بھی ممکن ہے اگر تیرا کرم ہے، وہ صبر ہو یا پیاس کی آقا کی اطاعت، وہ صبر ہو یا پیاس کی آقا کی اطاعت، سب کی حد آخر پہ تیرا نام رقم ہے، سب کی حد آخر پہ تیرا نام رقم ہے، بس سے وہی اشعار پڑھ رہا ہوں جو کسی لائق ہوں، شعر حاضر کر رہا ہوں، کہتا ہے میں خیمے میں اٹھا لاؤں گا دریا، کہتا ہے میں خیمے میں اٹھا لاؤں گا دریا، مشکیزہ جو عباس کے پرچم میں علم ہے، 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 آئینۂ حیدر ہے تو زہرا کا ہے بیٹا، بطور خاص آخری دو شعر، آئینۂ حیدر ہے تو زہرا کا ہے بیٹا، معصوم نہ کہنا تجھے عباس ستم ہے، آئینۂ حیدر ہے تو زہرا کا ہے بیٹا، معصوم نہ کہنا تجھے عباس ستم ہے، معصوم نہ کہنا تجھے عباس ستم ہے، ایک مثال ملادا فرما لیں کہ ماتم نہیں کر پائے تو برسی میری آنکھیں، بطور خاص دوسرا مثال، ماتم نہیں کر پائے تو برسی میری آنکھیں، گو ہاتھ میں جنبش نہیں آنکھوں میں تو دم ہے، ماتم نہیں کر پائے تو برسی میری آنکھیں، ماتم نہیں کر پائے تو برسی میری آنکھیں، گو ہاتھ میں جنبش نہیں آنکھوں میں تو دم ہے، ماتم نہیں کر پائے برسے میری آنکھیں، جو ہاتھ پہ جنبش نہیں آنکھوں میں تو دم ہے۔